یم سات عقیدس پہ حملہ گو یم سات حاضر ناظرس پہ حملہ گو یم سات علم غیبس پہ حملہ گو یم سات فاتحس پہ حملہ گو یم سات تی میلاد مقدس پہ حملہ گو مگر یہ چھ سہ شخصیت یم دنیا نہ صرف دنیا عالم جمع کر بلکہ علماء حرمین جمع کر ونکھن تم لکن یم سوال اس کران دپنک ول بونو تو یوند عقید چھ کیا مجلس کرک مکن منعقد ام پت ون ونان یت کن سدین سادین لکن دپان مولود چھ میلاد چھ تمو علماء حرمین ون دوبک میلاد تھی مولود تھی انہوں نے اس طرح سے ہر ایک سوال کا جواب دیا ہے نہ پی لوڑ تلن نہ پیو جنگ جدل کرن نہ پیو فتن برپا کرن بلکہ ہر ایک چیز کا جواب انہوں نے مثبت انداز میں دے دیا ہے آج تیل حامی صاحب سے کچھ کران قسم خدا سن سو بنان ان کے ذہن میں یہی بات ہے کہ اہل سنتس یہ تنظیم ان کے دل میں کھاری یہی بات ہے کہ وہ دودھ اور شکر کی طرح آپس میں جو ہے وہ ملے ہر کوئی تحریک جو ہے وہ سنیت کے لیے کام کرے یہی وجہ ہے کہ لیس وچان چھنا کن ساتھ فتن گز برپا فساد گز برپا بیکان چیز گز برپا تم ساتھ چھا حامی صاحب سنن یم چھ مثبت جواب تمن سارنی سوالن دیون نہ چھ لڑائی نہ چھ جگڑائی نہ چھ جنگ جدلائی نہ چھ بیکان چیز بچنی یسان تہ حامی صبح بروٹ کن کھان پرد حائل کر بلا وقت ضائع کرنے ورائی چھس بن مائک حوال کران تاکہ تہس دیری نہ مانگ ات گھس نزس پرد حائل گھن کی تو کرن انشاء اللہ الرحمن سوت کشمیر انشاء اللہ پن ساری علمی ایفٹس انشاء اللہ تاکہ سوتس من انشاء اللہ الرحمن آمت اعتقاد انقلاب سہ انقلاب گپا بی انشاء اللہ الرحمن یہ سوت ذمہ داری ازک پہ انشاء اللہ کرن ات پور کوشش وچن کرن ساری انشاء اللہ تو ات سوتس من جیل صاحب سی یسا ہونہار علماء کرام تشریف تھوت ان سرنی سان ان گھس حوصلہ افزائی بس ڈاکٹر احسان صبس تہندس وقت اکس منٹس تھوت ان شاء اللہ الرحمٰن امس کرو دعا پروردگار عالمین کرن ام سندس علمس اضافہ ام سز عمری اضافہ پروردگار کرن ام سندس عمری اضافہ علمس اضافہ بی تھو دین امس توفیق سرسی زندگی اہل سنت شان بلند کرنچ تو ان دین توفیق پنن والدین ہند تمام سادات باصفن خدمت کرتھ مشن او پکنان توفیق۔